میں نہ کعبہ، ہاں مکے میں جو بنا ہے آدم کا پہلا کعبہ، سرکار دو جہاں ہے کعبے کا گویا کعبہ، مرشد غلام الرحمان اے عاشقوں کا کعبہ، قبلہ کعبہ مت بھنڈاری غلام الرحمان، قبلہ کعبہ مت بھنڈاری غلام الرحمان، میرے آقا میرے مرشد میرے بابا جان، میرے آقا میرے مرشد میرے بابا جان، قبلہ کعبہ ولادت کا دن،
तेरा महीने का 27 आशिन तुम्हारा मुबारक वेला दक्का दिन दिन भर मुजीब सभी पढ़े कुरान दिन भर मुजीब सभी पढ़े कुरान मेरे आका मेरे मुर्शिद मेरे बाबा I'm not.